السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو مائی چینل ہیلدی اسکن۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج میں آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت ہی امپورٹنٹ ایک ویڈیو، جیسے کہ ہر لڑکی چاہتی ہے کہ اس کے بال لمبے ہو، گھنے ہو، کیونکہ یہ لڑکیوں کا شوق ہوتا ہے۔ سو اسی حوالے سے ہم آج اپنے اس ویڈیو پہ بات کرنے جا رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ چلیے چلتے ہیں اپنے ویڈیو کی طرف۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا کیا ہے، آپ کو ایلو ویرا لے لینا ہے، ایک ایلو ویرا لے لینا ہے۔ ایلو ویرا کے کٹنگ کرنے ہیں، پیس کر لینے ہیں، چھلکے سمیت اس کے پیس کر لیجئے، اسے سائڈ میں رکھ دیا۔ اب انین کو آپ گلینڈ کر لیجئے یا پھر کدوکش کر لیجئے، کر کے انین کا جو جوس ہے وہ چھننی سے چھان کے اسے الگ کر لیجئے ایک باؤل میں۔ اور ہمیں چاہیے ایک باؤل کوکونٹ آئل۔ کوکونٹ آئل کو ہم کسی بھی پتیلی میں یا کسی بھی کڑھائی میں ڈال کے گرم کر لیں گے۔ گرم کرنے کے بعد جو ہے نا، ہم ایلو ویرا کے جو پیس ہیں وہ کوکونٹ آئل میں ڈال دیں گے اور اسے تب تک پکائیں گے جب تک جو ہے نا ہمارے ایلو ویرا کا کلر چینج نہ ہو جائے۔ اب جب اس کا کلر چینج ہو جائے گا، جو ہم نے باؤل میں انین کا جوس نکال کے رکھا تھا اسے اور کوکونٹ آئل کو ہم مکس کر دیں گے، ایک جا کر دیں گے۔ کرنے کے بعد اسے ہم ایک بوتل میں سٹور کر کے رکھ دیں گے۔ اسے آپ آرام سے ایک مہینہ یوز کر سکتے ہیں فریج میں رکھ کے۔ تو گائز، یہ آپ کو کرنا کیا ہے، نہانے سے پہلے ہفتے میں آپ کو یہ 3 بار کرنا ہے۔ آپ اسے اپنے بالوں میں لگا کے اچھے سے تو 1 گھنٹے کے لیے رکھ دیجئے، اور اس کے بعد آپ کسی بھی شیمپو سے جو آپ یوز کرتے ہیں اس سے نہا لیجئے۔ انشاءاللہ 14 ڈیز کے اندر آپ کو اس کا رزلٹ مل جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، تاکہ ہم آئندہ بھی آپ لوگوں کے لیے مزید ایسے اچھے ویڈیوز بنا سکیں۔ تھینک یو، ملتے ہیں نیکسٹ۔